بسم الله الرحمن الرحيم. کسی نے کہا کہ کیا ٹی وی دیکھنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ اگر صرف کارٹون ہی دیکھے تو دیکھیں ٹی وی دیکھنے سے وضو کا کوئی تعلق نہیں ہے. وضو کن چیزوں سے ٹوٹتا ہے وہ واضح حدیث کے اندر بتا دی گئی ہے, تو لہٰذا ٹی وی اس کے اندر شامل نہیں. ٹی وی دیکھنے سے وضو کا کوئی تعلق نہیں, چاہے کارٹون ہو چاہے کوئی اور چیز ہو, ٹھیک, اس سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. بہت سے لوگ یہ غلط فہمی ہوتی ہے ٹی وی دیکھے تو وضو ٹوٹ جاتا ہے, ایسی کوئی روایت یا کوئی صحیح بات نہیں ہے کہ پکچر دیکھنے سے یا تصویر دیکھنے سے وضو کا کوئی تعلق ہو, تو لہٰذا اس سے وضو کا تعلق نہیں ہے. ہاں, کیا چیز دیکھی جا رہی ہے وہ صحیح اور غلط وہ ہو سکتا ہے, لیکن اس سے وضو کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. آگے سوال کیا انہوں نے, کیا